السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے انشاءاللہ آپ سب خیر عافیت سے ہوں گے۔ چونکہ مفردات کے تمام اسباق مکمل ہو چکے ہیں، یعنی حروف تہجی جتنے بھی ہیں ان کے اسباق مکمل ہو چکے ہیں، اب مرکبات شروع کرنے سے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ مفردات سیکھ لینے سے ہم کس قدر خوش خط لکھنے کے قابل ہوئے ہیں۔ جنہوں نے مفردات سیکھے ہیں تو یہ ویڈیو ان کے لیے بھی ہے، اور جنہوں نے مفردات کے اسباق نہیں دیکھے ان کے لیے بھی ہے کہ اگر وہ ڈائریکٹ اس کے بعد مرکبات کے جو اسباق شروع ہوں گے اگر وہ ڈائریکٹ مرکبات کے لکھیں گے تو اتنا زیادہ جو ہے وہ تحریر میں خوبصورتی نہیں آئے گی۔ تو اس لیے اگر جنہوں نے مفردات کے اسباق نہیں دیکھے وہ مفردات کے اسباق پہلے دیکھ لیں۔ تو یہ ایک دو تحریریں میں آپ کے سامنے لایا ہوں، اگر آپ نے مفردات کو ٹھیک طرح سے توجہ دی ہے تو آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ صرف اور صرف مفردات سیکھ لینے کے بعد آپ کس قدر خوش خط لکھنے کے قابل ہو سکتے ہیں، اور مرکبات میں بھی پھر آپ کو مرکب لفظ بنانے میں بھی پھر آپ کو خوب آسانی ہوگی۔ تو یہ ایک تحریر ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ مفردات کا اس میں کتنا بڑا کردار ہے۔ یہ ایک دو تحریریں میں مثالیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ تو سب سے پہلے اگر یہاں سے دیکھا جائے، یہ جہاں سے پیراگراف شروع ہو رہا ہے آج لفظ کو دیکھیں، تو آج میں یہ دیکھیں الف مد آپ مفرد لفظ ہے، اور یہ ہم سیکھ چکے ہیں پہلے پہلے سبق میں جو ہے یہ ہم سیکھ چکے ہیں۔ اسی طرح جیم مفرد ہے، باقاعدہ اس کے اوپر جو ہے پوری تفصیل موجود ہے کہ کس طرح لکھنا ہے جیم کو۔ اسی طرح اگر کل لفظ کو آ جائیں، اگرچہ یہ مرکب ہے لیکن اگر اس میں ہم یہ والا حصہ نکال دیں، یہ لام کو اگر ہم صرف دیکھیں تو یہ تو ہمیں جو ہے وہ ٹھیک لکھنا آنا چاہیے۔ اگر اس سے پہلے والا حرف جس طرح بھی آپ لکھ رہے ہیں، یعنی کاف جو ہے صرف کاف، اس کو آپ جس طرح بھی لکھ رہے ہیں، لیکن یہ لام جون سا ہے یہ تو پھر آپ سے ٹھیک آنا چاہیے کیونکہ مفرد ہے۔ اسی طرح آپ لفظ دیکھیں، الف مد آ یہ بھی ہم سیکھ چکے ہیں، یہ با یہ بھی ہم سیکھ چکے ہیں، اور باقاعدہ اس کا مشق کرنے کا طریقہ کار بھی ہم سیکھ چکے ہیں کہ کس طریقے پر اس کی مشق کرنی ہے۔ اس کے بعد یہ پاکستان لفظ جو ہے سین کی کشش، یہ سین کے بعد جو شین ہم نے لکھا تھا سیکھا تھا اس میں یہ کشش بھی ہم سیکھ چکے ہیں۔ اب اس کے بعد جہاں جہاں پہ آپ کشش والے حروف کشیدہ والے حروف لکھیں گے تو کشش میں بھی پھر آپ کو مشکلات نہیں ہوں گی، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد نون کو دیکھ لیں، مفرد ہے ہم نے سیکھا ہوا ہے۔ اسی طرح یہ دائرہ دیکھ لیں، دائرہ جو ہے وہ تمام کے تمام دائرے تقریباً نون کے وزن پر ہی ہم رکھتے ہیں، تو یہ بھی ہم نے سیکھا ہوا ہے۔ اسی طرح یہاں اس سے پہلے والا حرف جو ہے لفظ اگر ہم جس طرح بھی لکھ رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن اس کے ساتھ جو بڑیا آ رہی ہے یہ ہم نے جس طریقے پر سیکھی ہے اس طریقے پر ہی آنی چاہیے۔ اس کے بعد پھر جب مرکبات کی باری آئے گی تو باقاعدہ طور پر آپ مرکب لفظ کس طرح بنانا ہے وہ بھی آپ سیکھ جائیں گے۔ اسی طرح یہاں پر یہ الف مفرد ہے، میم کو دیکھ لیں، دال کو دیکھ لیں، دو چشمی ہا ہم نے سیکھی ہے، را مفرد ہے، ہا بڑی ہے، ہے میں دیکھ لیں بڑی آ یہ دائرہ دیکھ لیں، اور اسی طرح یہاں پر یہ مفرد حرف ہے، ٹھیک ہے جی، واؤ کو دیکھ لیں، الف دیکھ لیں، اور سب لفظ میں یہاں پہ پھر سے با کو دیکھ لیں۔ سین آپ جس طریقے پر بھی لکھ رہے ہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن با جو مفرد ہے جو ہم سیکھ چکے ہیں وہ ٹھیک طریقے پر آنا چاہیے۔ جب سین کی تختی کی باری آئے گی تو اس میں ہم سین کو با کے ساتھ ملانے کے طریقہ کار پھر جب سیکھ لیں گے تو اس میں پھر دیکھیں، جب ہم مرکبات پر آئیں گے تو اس میں صرف اور صرف جو یعنی جس حرف کی تختیاں چل رہی ہوں گی اس کا پیوند، اس کا جوڑ ہم سیکھیں گے، باقی جو مفرد لفظ اس کے ساتھ مل رہا ہوگا جس طرح سین کے ساتھ جو یہ با مل رہا ہے، اب جب ہم سین کی تختی پر آئیں گے تو اس میں پھر صرف اور صرف ہمیں یہ سین کا جو پہلے والا حصہ ہے با کے ساتھ ملانے کا یہ سیکھنے کی ضرورت تو پڑے گی، با کی ضرورت پھر وہاں پہ ہمیں سیکھنے کی ضرورت نہ پڑے کیونکہ ہم یہ مفردات میں سیکھ چکے ہوں گے، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح جب کاف کی باری آئے گی، کاف کو الف کے ساتھ، کاف کو با کے ساتھ، اور کاف کو لام کے ساتھ جب لکھنے کی باری آئے گی تو اگر آپ کو لام ٹھیک طریقے سے لکھنا آتا ہوگا تو لام کے ساتھ ملانے میں آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگی کاف کو لام کے ساتھ ملانے میں۔ اور اسی طرح جو کل جو 11 تختیاں ہیں تقریباً، با کی تختی ہے جس طرح، جیم کی تختی ہے، سین کی تختی ہے، صاد کی تختی ہے،
اب ان پر جب ہم آئیں گے تو ان میں صرف جو ابتدائی شکلیں ہیں جو ان حروف کی یعنی سین کی ابتدائی شکلیں ہیں، کسی بھی حرف کے ساتھ ملنے کی، الف کے ساتھ ملنے کی، با کے ساتھ کس طرح ملانا ہے، یہ ہمیں سیکھنے کی ضرورت پڑے گی. باقی اس کے ساتھ جو استعمال ہو رہے ہوتے ہیں وہ مفردات ہی ہوتے ہیں. تو اگر آپ نے مفردات ٹھیک طریقے سے سیکھے ہوں گے تو ان تختیوں میں جو ہم شروع کریں گے پھر آپ کو خوب آسانی ہوگی. تو بس اسی ویڈیو کے ذریعے سے جو ہے یہ مفردات کی اہمیت کو ہی واضح کرنا ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک مفردات کو توجہ نہیں دیا جو ہم مکمل کر چکے ہیں، تو مرکبات شروع کرنے سے پہلے آپ ان مفردات کو دیکھ لیں اور سیکھ لیں اور ان کی خوب مشق کر لیں اگر آپ سیکھنے کی نیت رکھتے ہیں. تو تب انشاءاللہ پھر جب مرکبات شروع ہوں گے تو انشاءاللہ آپ کو کسی بھی قسم کے مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. جس طرح ہم نے مفردات کو سہل انداز میں تمام تر باریکیوں کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کی ہے، اسی طرح مرکبات کو بھی جو ہے انشاءاللہ کوشش رہے گی کہ انتہائی آسان انداز میں اور تمام تر باریکیوں کے ساتھ بیان کرنے کی کوشش کریں. لیکن اس سے پہلے آپ مفردات کو لازمی دیکھ لیں اور یہاں پہ بھی دیکھ لیں. جس طرح آپ کو تحریر میں واضح ہو چکا ہے کہ اگر یہاں سے لے کر یہ آخر تک اگر ہم اس تحریر کو دیکھیں، پیراگراف کو دیکھیں، تو اس میں جو ہے وہ سینکڑوں تو صرف اور صرف مفردات اس میں موجود ہیں. اگر آپ کو صرف اور صرف مفردات جو ہے وہ لکھنا آتے ہیں، مفردات ٹھیک طریقے سے بنانا آتے ہیں، تو دیکھیں کہ ایک پیراگراف میں آپ کی کتنی غلطیاں درست ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہو جاتی ہیں. اوپر سے پھر آپ مرکبات بھی سیکھ لیں تو مسئلہ ہی حل ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ کو مفردات نہیں آ رہے تو میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اگر آپ ویڈیوز کے ذریعے سے سیکھ رہے ہیں تو ویڈیوز کے ذریعے سے جو ہے آپ کو وہ الف سے ہی شروع کرنا پڑے گا، مفردات سے، اور اسی طرح پھر مرکبات پر آنا پڑے گا، پھر لفظ کس طرح بناتے ہیں، اور اسی طرح پھر آخر کار ہم اس طریقے پر یہ جو پیراگراف آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے اس ویڈیو میں، ٹھیک ہے، یہ پانی پینے کے آداب ہیں، اور یہ پورا پیراگراف جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اس طرف جو آپ کو پیراگراف نظر آ رہا ہے، پھر اس طریق یہ بلکہ اس سے بھی اگر آپ محنت کریں گے تو اس سے بھی کئی گنا بڑھ کر خوبصورت لکھنے کے آپ قابل ہوں گے انشاءاللہ. لیکن اگر آپ جو اصول بیان ہو رہے ہوتے ہیں انہی اصول کے تحت اگر آپ توجہ دیتے ہیں تو امید ہے انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اگر کسی بھی قسم کا آپ کے ذہن میں کوئی سوال آ رہا ہو تو آپ لازمی پوچھ لیا کریں تاکہ اگلے ویڈیو میں پھر اس کا جواب دیا جا سکے. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.